बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं खिज़र भुट्टा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। नाज़रीन, काफ़ी अरसे बाद आपसे मुलाकात हो रही है। कुछ मसरूफियात थी और आज कुछ ऐसी ख़बरें थी जो कि ज़रूरी था आप तक पहुंचाना, क्योंकि इस टाइम पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन के दिन जो है वो अरूज पर हैं और तमाम सियासी जमातें अपने आप को ज़ाहिर है कोशिश कर रही हैं कि वो इस इलेक्शन को विन करें, अपनी हुकूमत बनाएं, इक़्तिदार में आवाम के लिए काम करना चाहते हैं जो करें। लेकिन इसमें आज ये ज़रूरी था कि मैं अपने दोबारा से नए व्लॉग्स का जो स्टार्ट है वो इस खबर से करूं, जो कि अच्छी खबर भी है कुछ ऐसे कारकुनों के लिए, कुछ जमातों के लिए, और कुछ बुरी खबर भी है। तो आपको पता है कि अथेंटिक्स न्यूज़ जो है वो आप तक पहुंचाती हैं बाकायदा रिसर्च के हवाले से, रिसर्च करके। तो नाज़रीन, सबसे बड़ी बात तो ये है कि इस टाइम जो इलेक्शन के दिन चल रहे हैं, जो इलेक्शन इस टाइम हो रहे हैं, इन इलेक्शन में दो तीन, या आप समझ लें कि एक जमात को छोड़ के बाकी सारी जमातें आपको इलेक्शन में कंपेन करती नज़र आती हैं, आपको एक्टिव नज़र आती हैं, जलसे करती नज़र आती हैं। मतलब कि लीडरान जो है वो जलसे कर रहे हैं, रैलियां हो रही हैं, बैनर्स लग रहे हैं। एक ऐसा माहौल है कि जैसे एक जमहूरियत दोबारा से बहाल होने जा रही है, और इस जमहूरियत के अलमदार जो है ये सब सियासतदान इकट्ठे हुए हुए हैं। वहीं पर एक जमात, जो ऐसी जमात जो कि मकबूल जमात भी है, जिसको जितना डिनाई करें आप, इससे हकीकत से बिल्कुल भी आप मुंह नहीं छुपा सकते हैं, वो जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है इस टाइम मौजूद है। और वो जमात अब ज़ाहिर है मंजर आम से गायब होने के बाद भी दिलों में बस चुकी है। उसमें लीडर जो है वो 9 मई के बाद अपने ज़ाहिर है जेल में हैं, और उसके बाद जो है वो जिस तरह से बाकी तमाम जमातें थीं, देखा जाए तो 2018 में एक यही मामला सिलसिला चला था नवाज शरीफ के हवाले से, और उसके बाद मकफ़ात अमल कह लें इसको, आज पीटीए के साथ हो रहा है, लेकिन इस कदर नहीं हो रहा था उस टाइम। तो नाज़रीन, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ख़बर की जाने बढ़ते हैं। इस टाइम लग रहा है कि जो मुस्लिम लीग नून है, बातें हुई थी कि ये डील करके आए हैं, और इस डील के पीछे पहले से ये कंफर्म है, नो डाउट इसमें उनकी सज़ाएँ ख़त्म हुई, नैब रेफरेंस ख़त्म हुए, एवन फील्ड ख़त्म हुआ, उसके बाद और बहुत सारे केसेस जो बने हुए थे सब क्लियर हुए, और फिर जो सादिक और अमीन का मामला था उसमें भी क्लियर करार पाए, जो कि अब कह लें कि खान साहब के लिए भी ये इस्तेमाल किया जाता था कि उनको सादिक और अमीन सिर्फ अल्लाह की ज़ात है, और सादिक और अमीन जो है वो ज़ाहिर है आप सल्लम के अलावा किसी इंसान को नहीं कहा जा सकता, क्योंकि इंसान है, ख़ता होती हैं तो उनकी ज़ात के साथ, उनकी निस्बत के साथ कंपैरिजन पॉसिबल ही नहीं है। तो ये मामला था। उसके बाद जो है जिस तरह से नून लीग कंपेन कर रही है, और जिस तरह से नून लीग के मंजर सामने आ रहे हैं, नून लीग की जिस तरह धड़ाधड़ स्पीचेस हो रही हैं, पीपल्स पार्टी भी अपने आप को जो है उसमें एक्टिव नज़र आती है। और पीपल्स पार्टी की जो इस टाइम कोशिश है, पीपल्स पार्टी इस टाइम जिस तरह से इलेक्शन कंपेन कर रही है, बिलावल इस टाइम जिस तरह से इलेक्शन कंपेन कर रहे हैं, नो डाउट के पीपल्स पार्टी की कंपेन्स बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे हो रही हैं। और इसके साथ साथ आप सब सोच रहे होंगे कि जी खान साहब तो जेल में हैं, और खान साहब की पार्टी के साथ देखा, हमने भी वीडियोस में देखा, उनको रैलियां करने की इजाज़त नहीं है, उनको कंपेन करने की इजाज़त नहीं है, पकड़ धकड़ अभी से जारी है। 3 तलवार चौक कराची में कल मसला हुआ, जहां पे लोगों को पकड़ा गया। मेरे अपने करीबी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं, MP ये रहे हैं जदून साहब, उनको भी गिरफ्तार किया गया है, उनके ऊपर ये हमला डाला गया है। तो मामला जो है इस कदर संगीन है कि कुछ कहा नहीं जा सकता कि जो हालात होने हैं, जिस तरह से हम देखेंगे कि जो इस टाइम सिचुएशन बनेगी इलेक्शन के दिन, इलेक्शन से कुछ दिन पहले, इलेक्शन के बाद, अल्लाह ना करे वो हंगामी सूरत हाल का सामना करना पड़े। लेकिन ये तो हो गया कि ऐसा सिनेरियो जो कि तहरीक इंसाफ को भुगतना पड़ रहा है 9 मई की शक्ल में। अब इस 9 मई के वाक़े के बाद इस इलेक्शन में क्या होगा? क्या सरप्राइज़ देगी PTI? क्या पीपल्स पार्टी चुप है? ज़रदारी साहब अपने पत्ते नहीं खेल रहे हैं? नो डाउट ज़रदारी साहब इस टाइम जो है वो अपना जो पत्ता उनका होता है, चेंजर, गेम चेंजर तो ज़ाहिर है वो हैं, लेकिन इस दफ़ा उनको खुद जो है वो खाना उनके सामने है। जैसे चील शिकार करती है मुर्गी के बच्चों का, तो बच्चे चूज़े उनके सामने हैं, और वो कभी छोड़ेंगे नहीं इनको। आज़ाद हैसियत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान इलेक्शन लड़ रहे हैं, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे। और एक तरफ से जो जिस तरह से वो ढके छुपे अल्फाज में, अदम एतमाद में, जिस तरह से हमने देखा कि जीता गया, जरदारी साहब की काबिज थी। फिर उसके बाद जो है हमने देखा कि उसके बाद चेयरमैन सेनेट के मामले में, तो मेयर कराची के मामले में भी देखा हमने, तो PTI को किस तरह से चुप करवाया जाता रहा।
اور پھر خان صاحب کو پتہ بھی چلا کہ لوٹے ان کے ساتھ تھے، اور ابھی بھی شاید کچھ کہہ نہیں سکتے، لیکن یہ تو ہوگی سچویشن وہ کہ جو آف کیمرہ ہوگی۔ آن کیمرہ کیا ہوگی، پارٹی لیڈران کیا مشاورت کریں گے، کیا تحریک انصاف پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھنے جا رہی ہے، کیا عمران خان صاحب اجازت دیں گے اپنے ورکروں کو کہ آپ پیپلز پارٹی کے حق میں کھڑے ہو جائیں اور بلاول کو وزیر اعظم بنا دیں، یا زرداری صاحب یہ چاہیں گے کہ ہم پوری سپورٹ حاصل کریں پی ٹی آئی کی؟ تو یہ بالکل ہاں، بالکل سچ ہونے جا رہا ہے، یہ اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے۔ اور اس میں یقیناً پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ان کے آزاد ورکرز، ان کو جو سچویشن بنے گی جس مطابق مناسب سمجھیں گے، عمران خان صاحب ان کو اجازت دیں گے، اور یہ وقت کا تقاضا بھی ہے۔ زرداری صاحب بھی کبھی نہیں چاہیں گے کہ وہ نون لیگ کے ساتھ اب دوبارہ بیٹھیں، ویسے سیاست ہے، کبھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، ہم پہلے بھی یہ سڑکوں پہ گھسیٹنے کی باتیں سنتے آ رہے تھے، لیکن اب حالات ایسے ہیں کہ مجبوری ہے پیپلز پارٹی کی بلاول کو وزیر اعظم بنانا، تو وہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو اپنے ساتھ ضرور ملائیں گے، اور مجبوری ہے خان صاحب کی نون لیگ کے جو وہ کہتے ہیں کہ یہ انتقامی سیاست کر رہے ہیں، یہ انتقام لے رہے ہیں اور ان کو باہر بھی آنا ہے، تو اس میں نو ڈاؤٹ کہ اتحاد ہونے جا رہا ہے۔ یہ اتحاد الیکشن سے کچھ دن بعد ہو، سیٹیں جیتنے کے بعد ہو، حکومت پہلی سٹارٹنگ میں بلاول کی بنے، کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اگر نہ بھی بنی، اگر ان کے آپس میں معاملات طے نہ ہوئے اور نون لیگ کی حکومت بن جاتی ہے، اپوزیشن میں پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی بیٹھتی ہے، تو پھر عدم اعتماد میں یہ کوشش کریں گے کہ عدم اعتماد بن جائے، اور عدم اعتماد لے کے جب آئیں گے تو اس میں پھر یقیناً یہ لازم ہو جائے گا کہ پھر جو پی ٹی آئی ہے وہ ساتھ دے گی پیپلز پارٹی کا، اور پیپلز پارٹی کا ساتھ دینے کے بعد آٹومیٹیکلی عدم اعتماد پاس ہو جائے گا، جس طرح خان صاحب کے ساتھ ہوا، اور اس کے بعد کیا معاملات طے ہوں گے ابھی فی الحال تو اس چیز کے اوپر ہم بحث نہیں کر سکتے کہ صدر جو ہے وہ عمران خان صاحب بن جائیں، یا کچھ بھی ہو سکتا ہے، اس میں نو ڈاؤٹ بلاول صاحب وزیر اعظم رہیں اور کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اس ٹائم زیادہ ضرورت جو ہے وہ دونوں طرف سے ہے، اس ٹائم دونوں طرف سے چاہت ہے، محبت ہے دل میں کہ خان صاحب باہر آنا چاہتے ہیں اور زرداری صاحب وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں، تو اس میں صرف مخالف جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا تیر صرف شیر کے اوپر نشانے پہ رکھا ہوا ہے، اور اسی طرح پی ٹی آئی بھی جو ہے وہ اپنا مخالف اب نون لیگ کو زیادہ تنقید کر رہی ہیں، آپ بھی سنتے ہوں گے، لیکن یہ زیادتیاں، یہ سب کچھ جو الیکشن میں ہو رہا ہے اور جو سچویشنز چل رہی ہیں، اس میں تحریک انصاف کے ورکرز میں بہت زیادہ اضافہ ہو رہا ہے، اور اس میں جو لوگ ہیں جو دھڑا دھڑ شامل ہو رہے ہیں بہت زیادہ تعداد میں ہیں، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو جس طرح سے دبایا جا رہا ہے یا جس طرح سے ان کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو اس میں اضافہ ہے، اس کے ورکرز میں، پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز میں بہت ایسے لوگ ہیں جو کہ دلوں میں محبت رکھ کے بیٹھے ہیں، اور وہ سارا بدلہ 8 مئی کو دیں گے، اور جو بھی معاملہ ہوگا، جو رزلٹ ہوگا وہ آپ کے سامنے ہوگا۔ اور یہ ایک خبر تھی جو کہ ضروری تھا کہ الیکشن سے پہلے جو ہے، ابھی فی الحال بریک تو نہیں ہوئی، تبصرے ہو رہے ہیں، چیزیں چل رہی ہیں، لیکن بٹ یہ حقیقت ہے کہ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ حکومت بنائیں گے، اور وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں آپس میں بیٹھ کے، اور یہ آزاد امیدوار سارے جو ہے پی ٹی آئی کے جو ہیں یہ آٹومیٹیکلی پیپلز پارٹی کے حق میں ووٹ دے رہے ہیں، اور ظاہر ہے کیونکہ پیپلز پارٹی نون لیگ کے ساتھ حکومت بنا نہیں سکتی اور اپوزیشن میں وہ بیٹھنا نہیں چاہتی ہے، تو پیپلز پارٹی پھر نون لیگ بھی اکیلے آپ کو پتہ ہے کہ وہ نہیں اس طرح سے حکومت بنا پائے گی، کیونکہ ایم کیو ایم نے ابھی فی الحال تو انکار کر دیا، فی الحال تمام جماعتیں ہیں، آئی پی پی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کچھ حد تک ہوئی ہے، پھر ادھر سے کاف لیگ میں بھی جو ہے سچویشن ابھی چینج ہے، تو پیپلز پارٹی یہ منظر آپ کو جو دکھایا جا رہا ہے کہ ڈیل ہو چکی ہے کہ وزیر اعظم نواز شریف صاحب بنیں گے، ڈیل کی حد تک جہاں تک مان لیتے ہیں کہ جو ہوگا ہوگا، لیکن اگر اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ باقاعدہ آئینی طریقے سے، باقاعدہ آئین کے اوپر عمل درآمد کرتے ہوئے دیکھا جائے تو اس میں پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی اتحاد بنا کر نون لیگ کو آؤٹ کریں گے حکومت سے، اور جو بھی حکومت بنے گی حالات ایسے ہوں گے کہ ایک دوسرے کی کھینچا تانی ٹانگیں کھینچنے کا سلسلہ شروع ہوگا، اور اس سلسلے میں عوام کا جو بیڑا غرق ہونے والا ہے، مہنگائی جو ہے وہ یقیناً کوئی اس میں کچھ نہیں کہہ سکتے کتنے پوائنٹس کتنے فیصد ہوگی، لیکن بہت زیادہ ہوگی۔ ابھی آپ 1 فروری کو بھی جو ہے وہ دیکھ لیں گے پیٹرول اور ڈیزل کی مد میں، بجلی کی مد میں مہنگائی ہونے جا رہی ہے، تو اس کا خمیازہ عوام کو بھگتنا پڑے گا، تو بہتر ہے گھر سے باہر نکلیں، ووٹ کاسٹ کریں اور اس کو دیں جو آپ کو ظاہر ہے بہتری اور اچھا فیوچر دے۔ تو ناظرین جاتے ہوئے ایک ریکویسٹ کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں، آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے، اور اب ڈیلی آپ سے ملاقات ہوگی اور ڈیلی آپ جو ہے وہ ولاگس میرے دیکھا کریں گے۔ اگر آپ کی سپورٹ رہی تو انشاءاللہ ایک بڑے پلیٹ فارم سے ہم مزید اور بھی چیزیں آپ تک پہنچائیں گے، جس میں
ہسٹوریکل ہوگی، انٹرٹینمنٹ ہوگی، جو بھی چیزیں ہوں گی وہ انشاءاللہ آپ کو اس پلیٹ فارم سے ملیں گی۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔